दी है, मेरे ऑफिसर को गाड़ी चढ़ा दी आपने। बकवास न करे, अपने ऑफिसर के में आनी है बदमाश है कोई। पुलिस अपने वर्दी में रहा करे, अपने यूनिफॉर्म में रहा करे, अपने यूनिफॉर्म की रिस्पेक्ट किया। अस्सलाम वालेकुम जी, स्पार्क न्यूज़ के साथ मैं हूं हाफिज उमर। मोटरवे पर अक्सर अजीबोगरीब किस्म के वाक़यात पेश आते रहते हैं। मोटरवे पुलिस वाले बड़ी तनदेही के साथ अपने फ़राइज़ अंजाम देते हैं और ओवर स्पीडिंग पर और वायलेशन पर किसी किस्म का वो कोई कंप्रोमाइज़ करने को तैयार नहीं होते। उसकी वजह ये है कि वो जो इक़दामात उठाते हैं मोटरवे पुलिस वाले, वो हमारी सेफ्टी के लिए होते हैं और हमारे फ़ायदे के लिए होते हैं। तो इस्लामाबाद से फैसलाबाद या लाहौर या मुल्तान से कराची सारा एक नेटवर्क है मोटरवे का, और वहाँ पर मोटरवे पुलिस जिन लोगों को ओवर स्पीडिंग पर रोकती है उनसे उसी वक्त वो जुर्माना वसूल कर लेते हैं। यहाँ पर फैसलाबाद मोटरवे पे एक अजीबोगरीब वाक़या पेश आया। एक खातून थी जो जिनके बारे में ये बताया जाता है कि वो बाअसर शख्सियत की अहली है, ओवर स्पीडिंग कर रही थी और ज़रूरत से ज़्यादा ओवर स्पीडिंग कर रही थी। तो जब वो टूल प्लाजा के करीब पहुंची तो मोटरवे पुलिस वाला ने उनको रोक लिया। मोटरवे पुलिस वाला ने उनसे कहा कि जी आप टू मच ओवर स्पीडिंग कर रही हैं। अगर उसकी रेंज 120 से 130 तक है तो वो आलमोस्ट 180 के करीब जा रही थी। उन्होंने जब रोका और उससे कहा कि जी आप ओवर स्पीडिंग कर रही हैं, और उसने कहा जी कि आपके पास क्या सबूत है कि मैं ओवर स्पीडिंग करी। उन्होंने कहा जी हम आपको वीडियो दिखाते हैं जिसमें आप ओवर स्पीडिंग कर रही हैं। तो खातून ने कहा जी नहीं, मैंने ऐसी कोई नहीं की, और उन्होंने देखने से इनकार भी कर दिया। उन्होंने कहा जी मेरा कोई कंसर्न नहीं है इससे, लिहाजा या आप मुझे वीडियो मत दिखाएं। तो उन्होंने कहा जी ठीक है, कोई मसला नहीं है, तो आप इस तरह करें कि आपको 5,500 रुपया जुर्माना है, वो आप इसको पे कर दें। तो खातून जो थी फिर वो थोड़ी सी ठंडी माठी पड़ गई। उन्होंने तरले मिन्नतें शुरू कर दी और कहा कि भाई देखें प्लीज़ छोड़ें, जाने दें, मेरे पास तो पैसे भी नहीं हैं। 1.5 करोड़ रुपए की गाड़ी में आप बैठी हैं और आपके पास जुर्माना देने के लिए पैसे नहीं है। 1.5 करोड़ की गाड़ी और जुर्माना देने के लिए आपके पास पैसे नहीं है। तो उन्होंने कहा जी ये तो जुर्माना जो है वो आपको पे करना ही पड़ेगा, उसके बगैर तो हम आपको जाने नहीं देंगे। तो खातून ने ख्वाम में मोटरवे पुलिस वालों के साथ उलझना शुरू कर दिया। जो पुलिस के एहलकार थे, मोटरवे वाले, आपने भी सफ़र किया होगा, हम भी करते हैं, वो उनका एक रवैया है और बड़ा मस्बत रवैया है, और किसी के साथ वो बदतमीज़ी नहीं करते। ज़ीरो टॉलरेंस और ज़ीरो रिश्वत है उसमें, और वो किसी का लिहाज भी नहीं करते, चाहे कोई वज़ीर है, मशीर है, कोई भी है, वो किसी का लिहाज नहीं करते। यूनानिमसली वो सब के साथ एक जैसा सलूक करते हैं जिस तरह बाहर के मुल्कों में होता है। और इसी का मोटरवे पुलिस का पैटर्न भी यही रखा गया था कि इसको मतलब बिल्कुल किसी किस्म की ना तो करप्शन होनी चाहिए इसमें, और ना ही किसी किस्म की बदतमीज़ी होनी चाहिए। इसीलिए हमारी जो मोटरवे है वो कामयाब है मोटरवे पुलिस की वजह से। तो वो खातून को उन्होंने समझाया कि आपने ओवर स्पीडिंग की, आपको जुर्माना देना पड़ेगा। तो खातून जो थी वो पहले मिन्नत समाजत पे आई। उन्होंने कहा जी मेरे पास तो पैसे नहीं है। उन्होंने कहा कोई बात नहीं है, आप गाड़ी पीछे कर लें और गाड़ी खड़ी कर दें और आप पे करेंगी तो आप जा सकती हैं। फिर उसने कहा जी कि आप ना जुर्माना थोड़ा कम कर दें मुझे। उन्होंने कहा जी जुर्माना कम नहीं होगा, जो है जो एक फ़िक्स है सब के लिए वही होगा, इससे कम आपको जुर्माना नहीं किया जा सकता। तो उन्होंने कहा 1,000 रुपया ले लो मेरे को, यानी 1.5 करोड़ की गड्डी तो 1,000 रुपया जुर्माना ले लो मेरे को, वो तो ओवर स्पीडिंग भी। तो उन्होंने कहा जी नहीं ऐसे नहीं होता, आपको जुर्माना पूरा ही पे करना पड़ेगा। तो आहिस्ता आहिस्ता खातून का जो था ना वो पारा हाई होना शुरू हो गया कि ये तो मेरी जान ही नहीं छोड़ रहे। पुलिस वाले ने फिर कहा जी आप थोड़ी गाड़ी पीछे कर लें और आप मेरे साथ उलझ रहे हैं। उन्होंने कहा जी मैं तो आपके साथ उलझा ही नहीं हूँ, मैंने तो आपके साथ किसी किस्म का कोई बदकलामी भी नहीं की। उन्होंने कहा जी आपने मुझे तू कहा है। उसने कहा बीबी वीडियो बन रही है, मैंने आपको तू कहा ही नहीं है। उन्होंने कहा जी नहीं आपने मुझे तू कहा है, आप बदतमीज़ हो, बद लिहाज, बकवास बंद करो। और वो खातून आपे से बाहर हो गई, उनके साथ बदतमीज़ी करना शुरू कर दी पुलिस वार्डन के साथ। उन्होंने समझाया कि बीबी हमने आपको ना तो तू कहा है और ना ही हमने आपके साथ कोई बदकलामी की है, बल्कि आप हमारे साथ बदकलामी कर रही हैं। हमने आपको किसी किस्म की कोई आपके साथ मिसबिहेव नहीं किया। लेकिन खतून क्या था कि वो कह रही है जाके अपने यूनिफॉर्म का लिहाज करो, एकेडमी में तरबियत हासिल करो। भाई एकेडमी में वो तरबियत हासिल करें या आप जिस गंदी एकेडमी से निकल कर आई हो आपको तरबियत हासिल करने की ज़रूरत है।
آپ کسی بااثر شخصیت کی بیوی بیٹی یا جو مرضی ہو، لیکن کیا آپ قانون سے بالا تر ہو؟ آپ نے اوور سپیڈنگ کیوں کی ہے؟ آپ 120 الاؤڈ ہے تو آپ 180 پہ کیوں گئی ہو؟ آپ کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا، گاڑی الٹ جاتی یا آپ کسی اور کے اندر ٹھوک دیتی، پھر کیا نتیجہ نکلتا؟ دوسرے کا بھی نقصان ہوتا، آپ بھی اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھتی۔ اگر یہ قانون نہ ہو تو وہاں پر سب لوگ جا کر ریسیں لگائیں۔ آپ امیر زادے، امیر لوگ اور سرکاری مال پر پڑنے والے 120 کیا آپ لوگ 220 پر وہاں جا کے گاڑیاں دوڑاؤ، اور آپ پولیس والے بدتمیز نہیں ہیں، آپ بدتمیز ہو، آپ کو تمیز نہیں ہے، آپ کی تربیت ٹھیک نہیں ہے۔ آپ کو کسی نے یہ نہیں سکھایا کہ ہم نے کسی پولیس آفیسر کے ساتھ یا پولیس سرکاری اہلکار کے ساتھ بات کس طریقے سے کرنی ہے۔ آپ لوگ، آپ کی جرت کیسے ہوئی؟ آپ نے پولیس وارڈن کو کہا جی بکواس بند کرو۔ یہ کو مہذب معاشرے میں آپ کسی پولیس والے کو یا کسی سرکاری افسر کو اس طرح مخاطب کر سکتے ہیں؟ بدتمیز آپ لوگ ہیں، سرکاری گاڑیوں میں پھرتے ہو، با اثر لوگ ہو، اور حرام کے پیسے سے آپ گاڑیاں خرید کر اور عوام کے وسائل پہ قبضے کر کے آپ اس طرح پھر بدماشیاں لگاتے ہو۔ آپ کو کس چیز کا گھمنڈ ہے کہ آپ کسی بااثر شخصیت کی اہلیہ ہو؟ یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے آپ کا۔ پھر بات یہاں پہ ختم نہیں ہوئی۔ جب انہوں نے کہا کہ جی ہم نے ایسا آپ کے ساتھ کوئی مس بیہیو نہیں کیا، تو خاتون نے ترلے منتے 1000 روپیہ لے لو، 1000 روپیہ لے لو، فٹے منہ 1000 روپیہ کس بات کا لے لیں بھائی؟ 5500 روپیہ جرمانہ ہے، وہ آپ پے کرو، تہاڈا کیڑا اپنی جیب چ جانا ہے، وہ بھی رشوت کی کمائی سے دے دیجیے گا۔ خیر، وہ بدتمیزی اور بد کلامی کی ایک اعلیٰ ترین مثال قائم کرتے ہوئے اس خاتون نے تمام حدیں پار کر دیں، اور نہ صرف تمام حدیں پار کر دیں بلکہ پولیس، موٹر وے پولیس کے وارڈن کو کچلتی ہوئی بیریئر توڑتے ہوئے بھاگ گئیں، اور شدید چوٹ آئی موٹر وے پولیس کے اہلکار کو، اور ان کا گھٹنا جو تھا وہ زخمی ہو گیا، اور یہ بھاگ نکلی وہاں سے۔ خیر، بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی؟ وہ آپ موٹر وے سے باہر نہیں نکل پائیں، آپ کو پکڑ لیا گیا۔ اس خاتون جس نے اس قدر بدتمیزی کی ہے، اس کی سوشل میڈیا پر ویڈیو بڑی تیزی کے ساتھ وائرل ہو رہی ہے، لیکن جو لوگ سبق پڑھاتے ہیں کہ خواتین کے ساتھ اس طرح بات نہ کریں، تو کیا اب وہ لوگ یہ کہیں گے کہ خواتین کا یہ کون سا رویہ ہے؟ اپنے گھمنڈ میں، تکبر، غرور میں، اور کس چیز کے ذوم میں آپ سرکاری اہلکار کے ساتھ اس قدر بد لحاظی اور بد کلامی کے ساتھ پیش آئی ہیں؟ ان لوگوں کو نہیں خیال آتا؟ لوگ یہ کیوں نہیں سوچتے؟ اس خاتون کا ان پہ پرچہ ہونا چاہیے، FIR ان پہ درج ہونی چاہیے، ان کو جیل کے اندر ڈالنا چاہیے، ان کی بیل نہیں ہونی چاہیے، اور کم سے کم 10 سال تک اس خاتون کے لائسنس پر پابندی لگنی چاہیے۔ اگر یہ کسی مہذب معاشرے میں، ہمارا تو معاشرہ مہذب رہا ہی نہیں ہے، کیونکہ ان جیسے بدتمیز اور بد تہذیب لوگ جو ہیں انہوں نے ملک پر قبضہ کیا ہوا ہے۔ باہر کا ملک ہوتا تو کم سے کم 5 سال کے لیے ان کا لائسنس منسوخ کر دیا جاتا، اور ان سے کہا جاتا کہ آپ اس قدر بد کلام خاتون ہیں کہ آپ کو 6 مہینے تک آپ کو سروس دینی چاہیے، جا کر کسی اکیڈمی میں تربیت حاصل کریں، یا آپ سے 6 مہینے آپ کمیونٹی سروس پرووائڈ کریں۔ اس قسم کے لوگ جو ہے نا، ان کو مہذب معاشرہ جس کو کہتے ہیں نا، وہاں پر ان جیسے لوگوں کو نا اس طریقے سے ٹھیک کیا جاتا ہے۔ ان خاتون کا لائسنس کینسل ہونا چاہیے، پرچہ کاٹنا چاہیے، اور ان کا اگر تاحیات نہیں لگ سکتی پابندی، تو کم سے کم 5 سال کے لیے ان کے لائسنس پہ اور ان کی گاڑی کی ڈرائیونگ پہ پابندی لگنی چاہیے، اور ان پر فرض کیا جانا چاہیے کہ خاتون آپ 6 مہینے کمیونٹی سروس دیں گی۔ بلکہ اگر میں اس ملک کا کرتا دھرتا ہوتا تو میں کہتا 6 مہینے آپ نے جھاڑو دینا ہے موٹر وے پر۔ بھائی وہ ہماری سیفٹی کے لیے کر رہے ہیں، ہماری حفاظت کے لیے یہ ساری چیزیں کر رہے ہیں، اور ایرا غیرہ نتو خیرہ اٹھتا ہے اور جا کر خواتین ان کے ساتھ بدتمیزی شروع کر دیتا ہے۔ یہ کیا طریقہ ہے؟ کیا یہ عام خاتون ہوتی تو ایسا کرتی؟ آپ لوگوں کو اس چیز کا گھمنڈ ہے کہ آپ کسی بااثر شخصیت کی، میں نام نہیں لیتا کون سی بااثر شخصیت کی ہیں، آپ سب لوگوں کو بھی پتہ ہے کہ کن بااثر شخصیات کی خواتین اس قدر بدتمیز ہیں، اور ان کو تمیز نہیں ہے، ان کو نہ تمیز کیا، ان کو بس اقتدار کا گھمنڈ ہے اور اپنی کرسیوں کا گھمنڈ ہے۔ یہ ہمارا معاشرہ اگر ایسے ہی چلتا رہا نا، تو ہمارے پاکستان کا پھر اللہ ہی حافظ ہے۔
تو اس چیز کو کم سے کم روکا جانا چاہیے. اور سوشل میڈیا پہ بھی دوستوں کو چاہیے کہ ایسے لوگوں کو انکریج کرنے کے بجائے ان کی کلاس لیں, تھوڑی سی ان کو شرم کا احساس دلائیں. کوئی تھوڑی سی شرم ہوتی ہے, کوئی تھوڑی سی حیا ہوتی ہے, لیکن ایسی بدتمیز اور بد کلام خواتین میں نہ شرم ہے نہ ہی کوئی حیا ہے. تو دوستو یہ تھا میرا آج کا ویلاگ. میں اگر کوئی زیادہ سخت لفظ استعمال کر گیا ہوں تو اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں, کیونکہ یہ ہم پاکستانی ہیں اور یہ ہمارے اندر کے الفاظ ہیں, اس پہ ہمارا کنٹرول نہیں ہے. ہمارے ملک کو تباہ و برباد کر دیا جا رہا ہے اور ہمارے اداروں کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے. یہ ہمارے لیے کم سے کم قابل برداشت نہیں ہے. بھائی ڈسپلن کی خلاف ورزی کرو, آپ کو ہیلمٹ پہ روکا جائے تو آپ لوگ بہانے بنانا شروع کر دیتے ہو. آپ لوگوں کو کہا جائے سیٹ بیلٹ لگا لو, آپ بہانے بنانا شروع کر دیتے ہو. جی میں لان لگا سی ہیلمٹ, ہو جی میں جلدی چاہیا میں گھر بھول گیا, او جی میں والدہ نو ہاسپٹل لے کے جا رہا. بھائی تم لوگوں کی سیفٹی کے لیے ہیں. باہر کے ملکوں میں آپ ہلکا سا اشارہ زیبرا کراسنگ پہ تھوڑا سا آپ آگے چلے گئے, آپ کو 2000 درہم پہ انہوں نے 2000 درہم ٹھوک دینا ہے. دبئی والوں نے, انہوں نے نہیں لحاظ کرنا, انہوں نے آپ سے نہیں پوچھنا کہ آپ کون سے شعبے کو. پچھلے سال کی بات ہے, امریکہ میں ایک خاتون پولیس آفیسر نے صرف اتنا ہی اپنا تعارف ہی کرایا کہ سگنل کی وائلیشن پہ کہ جی میں وہ ہوں, وہ اس کو نوکری سے ہاتھ دھونا پڑے تھے. اور یہاں پہ کہ میں یہ ہوں تو میں وہ ہوں, میں فلاں ہوں. تو آج تک کے لیے اتنا ہی, کل تک کے لیے مجھے اجازت دیں, اور ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. اللہ حافظ.